बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर राना महमूद और आज की वीडियो का टॉपिक है खेल तो आपने ही शुरू किया है और आग भी आप ही ने लगाई है। मैं तो सिर्फ जल्दी पर तेल छिड़क कर आग को भड़का रही हूँ और भड़की हुई आग बग़ैर किसी दोस्त दुश्मन की तफरीक के हर एक को जलाकर खाकसतर कर देती है। और मैं तो अल्लाह का एक आजिज़ और दरवेश बंदा हूँ, मेरे ना कोई आगे ना पीछे। लेकिन आपका क्या होगा जनाब आली। ये आज मैं उस ग्रुप से मुखातिब हूँ जो मुझे हर तरह की अजियत पहुँचाना बल्कि जान से मारने तक की कोशिशें करना तो अपना हक समझता है, लेकिन मेरे लिए वो ये चाहते हैं कि मैं इसी तरह तन्हाई की और तकलीफ दे ज़िंदगी गुजारते हुए इस दुनिया से रुखसत हो जाऊँ, बग़ैर दुनियावी इंसाफ को आवाज़ दिए सब कुछ अल्लाह पर छोड़कर। इनका ये मुझे मैसेज मिला है कि ये जो मैं जो प्रोटेस्ट कर रही हूँ आजकल और वीडियोस बनाकर यूट्यूब पर अपलोड कर रही हूँ, ये सिलसिला मैं तर्क कर दूँ, क्योंकि इन जैसे राजा पोरस के बदमस्त हाथियों की लश्कर के सामने मैं एक हकीर चूंटी हूँ। मैं अपना एहतजाज नहीं छोड़ूंगी, ये मेरी तरफ से उनको मैसेज है। लेकिन मैं तबले जंग भी नहीं बजाऊंगी, क्योंकि ये भी एक हकीकत है कि मैं इन हाथियों के सामने एक हकीर चूंटी हूँ। लेकिन मैं वो चूंटी भी तो बन सकती हूँ जो किसी बदमस्त हाथी के पैर के नीचे आकर रोंदे जाने के बजाय और कुचले जाने के बजाय उसे काट कर जहन्नुम वासिल कर दे। मैं वो मच्छर भी तो बन सकती हूँ जो शद्दाद और नमरूद के दिमाग में घुसकर नाक और कान के ज़रिए उनकी मौत का सबब बन गया था। मैं वो मच्छर भी तो बन सकती हूँ जो बकौल इंडियन एक्टर नाना पाटेकर के एक मच्छर साले आदमी को हिजड़ा बना देता है। सॉरी फॉर द स्लैंग, लेकिन ये आप ही लोग मुझे प्रोवोक कर रहे हैं। लेकिन ये शैतानी ग्रुप जिसमें दोनों जेंडर के लोग शामिल हैं, वो तो ऑलरेडी ही हिजड़े हैं, वो तो कब से तालियां पीट रहे हैं, इसमें मेरा कोई कमाल नहीं है। किसी के पास इन लोगों की तरह का जिस्म फरोशी से कमाया हुआ या फिर मजबूर ख़वातीन की दलाली से हासिल किया गया कारून का ख़जाना हो, और फिर इनके पास फारिगुल बाली हो और ख़ाली दिमाग जिसमें शैतान का बसेरा हो, और दिलो दिमाग जो गंदगी और कमीनगी से लुथड़े हुए हो, भरे हुए हों नाफ तक, और बिसार खोरी से इनके पेट फट रहे हों, और सारे जहाँ की इनके पास पावर्स और ताकतें हों इनके साथ, जिसमें हर तरह के बड़े से बड़े जादूगर अपने काले जादू और सफ़ले इल्म के साथ इनके साथ मिले हुए हों, तो फिर इस तरह के साइकोपैथ वही हरकतें करते हैं जो आजकल ये लोग कर रहे हैं। और जिस तरह ये ज़हनी अमराज के हॉस्पिटल से अपने ही जैसे साइकोपैथ किस्म के लोगों को बुलवा कर और उनको पैसे, बेतहाशा पैसे, और ये मेरी बुक द करेज टू से नो का कंटेंट और मुख्तलिफ़ कैरेक्टर्स वगैरह उनके सामने रख कर डिफरेंट राइटर्स को, मतलब सो कॉल्ड राइटर्स को ये असाइनमेंट देते हैं कि अब ड्रामे बनाओ और जिसे फिर डिफरेंट टीवी चैनल्स पर पेश किया जाता है। मैंने एक डिटेल से वीडियो बनाई है। कोई शर्म होती है, कोई हया होती है इस तरह के राइटर्स वगैरह पर, वो प्लीज़ आप देख लीजिएगा। अभी आपने देखा होगा कि वो छोटा शकील, शकील अरसलान, जो इसी तरह के किसी पागल खाने से आया है और इन लोगों ने उसे ड्रामा बनाने को दिया खूबसूरत, जिसमें मेरी इतनी खूबसूरत कहानी का कंटेंट लेकर उन्होंने और उसको इतना गंदा संदा करके, और आप लास्ट एपिसोड देख लें जिसमें वो वजाहत ने किस तरह एक औरत को टॉर्चर किया, रात आधी रात को उस घर से निकाला किस हालत में, और फिर अगले दिन अपने और उसकी माँ के, अपने वालिदैन और उसकी माँ के सामने किस तरह की नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए और गैर अखलाकी बातें की। तो ये कोई ज़हनी मरीज़ ही कर सकता है ना, कोई गिरे से गिरा आदमी भी इस तरह की हरकतें तो नहीं कर सकता कभी भी, मैं समझती हूँ। इसके अलावा आप देखें कि जो तड़प ड्रामा हम टीवी चैनल से आ रहा है, जिसका राइटर इसी तरह का एक साइकोपैथ नदीम सिद्दीकी है। उसने अभी 13th एपिसोड में जो 23 मई को मैंने यूट्यूब पर देखी, उसमें जो 26 मिनट और
2 پر آپ دیکھیں کہ اس نے میری ایک اور ویڈیو ہے مائی اپیل فرام پی ایم عمران خان، اس سے کانٹینٹ لیا، اور جیسے کہ میں نے الفاظ ادا کیے تھے سیلف ریسپیکٹ وغیرہ، تو وہ کہہ کر اس نے مذاق کے طور پہ اور پھر حقیر چونٹی کی بات کی. مطلب ڈفرینٹ طریقے سے بھی میسیجز آتے ہیں مجھے اور اس طرح بھی آتے ہیں. اس کے ساتھ آپ یہ دیکھیں گے اس نے اس پوری ایپیسوڈ میں بہت ساری ایسی باتیں کی ہیں جو میری اس بک میں سے اس بک میں لکھی ہوئی ہیں. جیسے کہ اس نے کہا تھا کہ اس کی کیسے ضرورت ہوئی کہ میرے فون کو یہ ڈسکنیکٹ کر دے، اور بھی کافی ساری باتیں. پہلے زمانے کے بادشاہوں کے بارے میں شاید آپ لوگوں نے سنا ہو کہ ان کا کوئی شدید ترین دشمن بھی اگر چھوڑ چھاڑ کے ویرانے میں یا جنگلوں میں چلا جاتا تھا تو وہ اسے درگزر کر دیتے تھے، معاف کر دیتے تھے، کیونکہ وہ بادشاہ ہوتے تھے. اور یہ لوگ ان کے پاس چاہے دنیا جہاں کا خزانہ ہے، ہو سکتا ہے بادشاہوں سے بھی زیادہ ہو، لیکن اس کے باوجود ان کی جو ذہنیت ہے، دل و دماغ ہے، کیریکٹر ہے، وہ سارا فقیروں سے بھی بدتر ہے. میں تو میرا تو یادداشت ہی چلی گئی تھی، میں تو سب کچھ بھول گئی تھی. ملک سے بھی آپ لوگوں نے نکلوا دیا تھا. میں کتنے ملکوں، شہروں، اسٹیٹس اور کہاں کہاں ہوتی کتنی دور ویرانوں جنگلوں میں چلی گئی، تب بھی آپ لوگوں کے ذہن سے کچھ نہیں نکلا. کیا میں نے آپ لوگوں کی دم پہ پاؤں رکھ دیا تھا؟ کیا کر دیا تھا میں نے؟ اس کے علاوہ یہ دیکھیں کہ مقصد کیا ہے میری اس بک سے یہ سارے کانٹینٹ لینے کا اور ڈرامے بنانے کا. میں آج بتاتی ہوں کہ اصل مقصد کیا ہے. 2-4 سمپل سی باتیں تو یہ ہے نا، پیسہ کمانا. آپ کے پاس جتنا بھی پیسہ ہو، حوث تو نہیں بھرے گی نا پیسے کی آپ لوگوں کی. تو سب سے پہلی بات سیدھی سادی کہ پیسہ کمانا. دوسری بات، میری اس بک کے سارے کانٹینٹ کو اتنا زیادہ عام کر دینا کہ اگر کبھی کوئی میری بک پڑھے تو وہ یہ کہے کہ اچھا یہ سب کچھ تو دیکھا بھالا سنا ہوا ہے، اس میں کوئی نئی بات نہیں ہے، اس میں کوئی انٹرسٹ نہیں، وہ لیں گے پھر. تیسری بات یہ کہ اس کو اپنے اتنے بیہودہ قسم کے کیریکٹرز وغیرہ کے ذریعے اور کانٹینٹ کے ذریعے جو ان کے جو ذہنی مریض قسم کے رائٹرز بناتے ہیں مکسنگ کر کے، اتنا فلاپ کر دینا اور اس طرح پیش کرنا کہ لوگ کہیں کہ اچھا اس بک دا کریج ٹو سے نو میں یہ اس طرح کی ہے یہ بک. لیکن اور وہ شاید نہ پڑھے. اور یہی ان کا مین مقصد ہے کہ کوئی بھی اس بک کو نہ پڑھے اور ان کے کالے سیاہ کرتوت کبھی بھی کسی کے سامنے نہ آ سکیں، ورنہ تو یہ ایکسپوز ہو جائیں گے نا، ورنہ تو یہ ننگے ہو جائیں گے سب کے سامنے. یہی تو وجہ ہے، اسی بات کو تو چھپانے کے لیے یہ ساری حرکتیں کر رہے ہیں یہ لوگ. اور پھر ایک ریزن تو یہ بھی ہے کہ اگر میں پروٹیسٹ کرنا شروع کروں اور سب کو کہوں کہ بھائی آج کل تو 1-2 ڈرامے چھوڑ کے میں تو دیکھ رہی ہوں کہ تقریباً سارے ہی ڈراموں میں انہوں نے یہ کانٹینٹ ڈالے ہوئے ہیں میری بک سے لے کے اور میری ویڈیوز سے لے کے. تو لوگ، اگر میں بھی آپ کی جگہ ہوں تو میں یہی سوچوں گی کہ یہ کیا بات ہے، یہ کس طرح کی باتیں کرتی ہے ڈاکٹر، کہ کیا ہر ڈرامے میں ان کی کہانی ہوگی، ان کی بک سے لیا ہوا ہوگا، ان کے ویڈیوز سے. لیکن یہ حقیقت ہے، اور یہ ابھی جو میں نے ریزنز بتائے ہیں وہ یہی بات ہے. ابھی ایک اور مجھے جو میسیج ملا ہے، میری وہی جو ویڈیو ہے مائی اپیل فرام پی ایم عمران خان، کہ ان سے اپیل کرنے کا کیا فائدہ، وہ تو کتنے کمزور سے تو پرائم منسٹر ہیں، وہ کیا کر سکتے ہیں. میں مانتی ہوں، لیکن میرا رب تو کمزور نہیں ہے نا. وہ تو اتنا پاورفل ہے، وہ تو کچھ بھی کر سکتا ہے. میں نے تو جو ہے اسے آس لگائی ہوئی ہے، میرا فیتھ ہے اس کے اوپر. وہ تو 1 سیکنڈ میں معجزہ کر سکتا ہے. آپ دیکھ لیجئے گا، ہو سکتا ہے کہ ایک فریش بریز نظر آ جائے، کہیں سے آ جائے، کوئی پاورفل پرائم منسٹر آ جائے، یا یہی پی ایم جو ہے وہ اس کے پاس پاور آ جائے، اور ہو سکتا ہے کہ پاکستان میں قانون کا بول بالا ہو جائے اور مجھے انصاف مل جائے. ہو سکتا ہے میری مستقل جو ہے احتجاج سے اور یہ جو میں نے شروع کیا ہوا ہے سلسلہ، کسی کا دل موم ہو جائے، کسی کے اوپر اثر ہو جائے، کہیں سے مجھے انصاف مل جائے. تو میں تو اپنی جدوجہد جاری رکھوں گی، اپنا اسٹرگل، اپنا پروٹیسٹ، اپنا احتجاج، سب کچھ پانی کے اس جھرنے کی طرح
جس کی بوندیں مسلسل قطروں کی صورت میں جب پتھر کی چٹان پر بھی پڑتی ہیں تو اس میں بھی شگاف کر دیتی ہیں۔ اور آخر میں میرا میسج ہے کہ جو لوگ شیشے کے گھروں میں رہتے ہیں انہیں کچے گھروں کے مکینوں پر پتھر نہیں پھینکنے چاہیے۔ اللہ حافظ۔